वरफ़अना लका ज़िक्रक, और ए महबूब हमने तुम्हारे लिए तुम्हारे ज़िक्र को बुलंद फरमाया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िक्र को बुलंद करने का माना, एक माना तो ये है ऐलान नबूवत का फरमाना कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत को सारी कायनात के लिए आम फरमा दिया। दूसरा फरमाते हैं कि वरफ़अना लका ज़िक्रक का माना ये है कि ए महबूब, जब मेरे बंदे मुझे याद करेंगे, मैं उसके साथ तुझे भी याद करेंगे। और फरमाते हैं कि जिस तरह कलमा तैयबा की मिसाल है कि ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, इसी तरह आज़ान और इकामत की मिसाल है। फ़कीह मिल्लत हज़रत काज़ी अय्याज़ रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का ये फरमाना वरफ़अना लका ज़िक्रक, ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए उसकी बारगाह में इज़्ज़त, अज़मत, शराफत और आपकी बुज़ुर्गी को ज़ाहिर फरमाता है। यानी अल्लाह ने जो हुज़ूर अलैहिस्सलाम के लिए फरमाया वरफ़अना लका ज़िक्रक, फरमाए इन जुमलों से ज़ाहिर होता है कि बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकाम और मर्तबा कितना आला है, कितना अफजल है, कितना अरफा है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने ज़िक्र के साथ महबूब अलैहिस्सलाम के ज़िक्र को आम फरमाया। और फरमाते इसका एक माना यह भी है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आप अलैहिस्सलाम के क़ल्ब मुबारक यानी दिल को ईमान और हिदायत और इल्म और हिकमत के लिए खोल दिया, और आप अलैहिस्सलाम की हिफाजत फरमाई उन तमाम खसाइल और उन तमाम आदात से जो ज़माना जाहलियत में लोगों के अंदर मौजूद थी। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी अलैहिस्सलाम को हमेशा से उन तमाम चीज़ों से महफूज रखा। और फिर फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आप पर जो कलाम मुक़द्दस नाज़िल फरमाया उसको तमाम लोगों तक पहुंचा दिया, यानी कुरान पाक तमाम लोगों तक। अब कुरान पाक से हर इंसान वाकिफ ज़रूर है, कोई पढ़े या ना पढ़े, वो खा मुसलमान है खा गैर मुस्लिम है, मगर कुरान पाक से वाकिफ है कि ये वो किताब है जो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह ने नाजिल की। तो फरमाया वरफ़अना लका ज़िक्रक का एक माना ये भी है कि वो किताब जो अल्लाह ने नबी मुकर्रम अलैहिस्सलाम पर नाजिल फरमाई उसका पैगाम सारी कायनात तक पहुंचा दिया। और हज़रत कतादा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि इसका माना ये कि आपके ज़िक्र को दुनिया और आखिरत में अल्लाह ने इतना बुलंद कर दिया कि किसी खतीब की उस वक़्त तक खिताबत ही मुकम्मल नहीं होगी जब तक वो अल्लाह के ज़िक्र के साथ रसूलुल्लाह का ज़िक्र नहीं कर लेगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फरमाया उस वक़्त तक किसी की शहादत ही काबिल कबूल नहीं, यानी कलमा शहादत जो वो पढ़ता है उस वक़्त तक किसी की शहादत ही काबिल कबूल नहीं जब तक वो अल्लाह के साथ रसूल आज़म अलैहिस्सलाम का ज़िक्र खैर न करे, बल्कि उस वक़्त तक किसी का ईमान ही काबिल कबूल नहीं, उस वक़्त तक उसका ईमान काबिल कबूल नहीं जब तक वे रसूल आज़म अलैहिस्सलाम का नाम मुबारक और हुजूर का ज़िक्र खैर न कर ले। तो फरमाए वरफ़अना लका ज़िक्रक का एक माना ये भी है कि उस वक़्त तक उसका ईमान ही अल्लाह के यहाँ कबूल नहीं जब तक वो अल्लाह के नाम के साथ रसूलुल्लाह के नाम को ना मिला ले। और फिर जब हज़रत अबू सईद खुदरी पाक रावी हैं बयान करते हैं कि हुजूर रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को
فرماتے ہیں کہ حضرت جناب جبریل علیہ الصلاۃ والسلام آ کر عرض کرتے ہیں، اے محبوب ان ربی و ربا کا یقول تدری کیفا، میرا اور تمہارا رب فرماتا ہے، اے محبوب جانتے ہو اللہ نے تمہارے ذکر کو کس طرح بلند کیا؟ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا اللہ ہی خوب جانتا ہے، یعنی اللہ بہتر جانتا ہے، جس نے میرے ذکر کو بلند کیا ہے وہ بہتر جانتا ہے۔ تو جناب جبریل علیہ السلام نے عرض کی کہ جب میں یاد کیا جاتا ہوں، یعنی اللہ فرماتا ہے حبیب آپ کے ذکر کو اس طرح بلند کر دیا کہ جب میں یاد کیا جاتا ہوں میرے ساتھ آپ کو بھی یاد کیا جاتا ہے، یعنی یہ ذکر کی بلندی ہے کہ جب جب جس جگہ جہاں جہاں اللہ رب العالمین کا نام لیا جائے گا اور اللہ رب العالمین کو یاد کیا جائے گا اور اللہ کا ذکر خیر کیا جائے گا، وہ کسی بھی حوالے سے ہو، وہ وحدانیت کے حوالے سے ہو، وہ اس کی صفات کے حوالے سے ہو، وہ توحید کے حوالے سے ہو، تو ساتھ رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر خیر کیا جائے گا۔ اور فرماتے حضرت علامہ قاضی علیہ رحمہ حضرت ابن عطا کے حوالے سے کہتے ہیں کہ ایمان کی تکمیل ہی حضور کے ذکر کے ساتھ ہوتی ہے، یعنی اس وقت تک کسی بندے کا ایمان ہی مکمل نہیں ہوتا جب تک وہ رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر خیر نہ کر لے۔ اسی طرح فرمایا حضرت جعفر بن محمد صادق رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ جو شخص تمہاری رسالت کا اقرار کرے گا، اللہ فرما رہا ہے کہ جو شخص تمہاری رسالت کا اقرار کرے گا اس نے میری ربوبیت کا اقرار کر لیا۔ یعنی یہاں جو پہلے بات کی گئی کہ فرمایا جس نے تمہاری رسالت کا اقرار کر لیا، اللہ فرماتا ہے، فرمایا پیارے حبیب اس نے ہی میری ربوبیت کا اقرار کیا، کیونکہ یہ تو ممکن ہے کہ ایک بندہ اللہ کو تو مانے اور رسول کو چھوڑ دے، مگر یہ ممکن ہی نہیں کہ بندہ رسول اللہ کو مانے اور خدا کو نہ مانے۔ وہ ہر قیمت پر اللہ کو، اسی لیے اللہ نے فرمایا کہ جس نے رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اقرار کر لیا، حضور علیہ السلام کے نبی ہونے کا اقرار کر لیا، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر خیر کو اپنا لیا، اس نے یقیناً اللہ کی وحدانیت کو بھی اقرار کر لیا اور اللہ کے نام کو بھی پا لیا۔ اور فرمایا وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، فرمایا اس سے مراد یہ کامل حشر کے دن ہوگا جب اللہ آپ کو مقام شفاعت عطا فرما دے گا، یعنی وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، حضور کا ذکر بلند ہو رہا ہے اور اس کی انتہا کہاں پہ ہوگی؟ قیامت کے دن جب اللہ حضور کو مقام شفاعت اور مقام قبرا اور مقام محمود عطا فرما دے گا، تو وہ مقام ہوگا جو اللہ کہہ رہا حبیب ہم نے آپ کے ذکر کو آپ کے لیے بلند کر دیا۔ اس بلندی کی انتہا اس مقام پر ہوگی کہ جہاں ساری کائنات نیچے ہوگی اور اللہ کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام و مرتبہ ہوگا اور ساری مخلوقات کو اس دن حضور کا مقام دکھا دیا جائے گا، اور ساری کائنات آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک ساری مخلوقات، ساری کائنات وہ اقرار کرے گی کہ آج کے دن کس کا ذکر بلند ہے؟ اللہ کے بعد مصطفیٰ کا ذکر بلند ہے۔ تو فرمایا اللہ کے ذکر کے ساتھ حضور کے ذکر کی قبیل سے یہ بھی ہے کہ اللہ کی اطاعت کے ساتھ حضور کی اطاعت کو لازم کر دیا گیا ہے۔ نبی رحمت علیہ السلام کی اطاعت خدا کی اطاعت، اور فرمایا اللہ نے اپنی اطاعت اتباع کے ساتھ مصطفیٰ کی اطاعت کو لازم کر دیا ہے۔ فرمایا یہ بھی حضور کے ذکر کو بلند کرنے کا ایک طریق ہے، اور اسی سے فرمایا کہ وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ کا ایک معنی یہ بھی ہے کہ اس وقت تک بندے کی عبادت ہی مکمل نہیں ہوتی جب تک اس عبادت کو حضور علیہ السلام کی اتباع، سیرت اور طریقے کے مطابق کر نہیں لیتا۔ اللہ رب العالمین ہمیں حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر خیر کی برکت نصیب فرمائے۔